अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अभी आपने देखा कि एक शख्स जो नमाज पढ़ रहा था लेकिन उसने नमाज में कितनी सारी गलतियां की। ऐसा ही होता है, हमारे बहुत सारे नौजवान भाई जो नमाज पढ़ते तो है लेकिन नमाज में वो सारी गलती करते हैं जिनकी बिना पर उनकी नमाज टूट जाती है और उन्हें इस बात की खबर भी नहीं होती। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शख्स को देखा कि वो नमाज पढ़ा और जैसी नमाज पढ़कर बाहर आया, मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम्हारी नमाज सही नहीं हुई, जाकर दोबारा पढ़ो। वो शख्स जाकर फिर से पढ़ता है, फिर मेरे आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में आता है। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जाओ और फिर से नमाज पढ़ो। वो फिर दूसरी बार जाता है, फिर आता है। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम्हारी नमाज अब भी मुकम्मल नहीं हुई। मेरे आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में वार्स करता है, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं कैसे नमाज पढ़ूं, आप ही मुझे बताएं। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया सल्लू कमा राअयतुमूनी, नमाज इस तरह पढ़ो जिस तरह मुझे पढ़ता देखो। सुभान अल्लाह। मालूम हुआ कि नमाज उस तरह से पढ़ना चाहिए जिस तरह मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अदा फरमाई, जिस तरह सहाबाए कराम पढ़ा करते, जिस तरह औलिया अल्लाह पढ़ा करते। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, एक हदीस पाक का मफहूम है कि क़यामत के दिन कुछ ऐसे भी लोग होंगे जिन्होंने दुनिया में 60 साल नमाजें पढ़ी होंगी, लेकिन जब वो क़यामत के दिन रब की बारगाह में हाजिर होंगे तो उनके नामे अमाल में एक भी नमाज का सवाब नहीं होगा। अल्लाह अकबर। क्यों? तो मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो नमाज पढ़ते तो होंगे लेकिन सही तरीके से नहीं पढ़ते होंगे। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, अब आइए मैं आपको बताऊं कि इन्होंने क्या क्या गलतियां की। सबसे पहले तो इन्होंने जो टोपी पहनी वो मस्जिद की टोपी, हालांकि मस्जिद की टोपी में नमाज तो हो जाएगी, लेकिन मैं आपसे पूछता हूँ कि अगर ये टोपी पहनकर अगर मैं आपसे कहूँ कि आप मेरे साथ फला शादी में चलो तो क्या आप चलेंगे? अगर मैं आपसे कहूँ कि टोपी पहनकर आप फ्लाइट का सफर करो, हवाई जहाज में बैठो, हमको यहाँ से वहाँ दूसरी कंट्री में जाना है, तो क्या आप जाना पसंद करोगे? नहीं। तो मुझे बताइए कि वो टोपी जो कि आप किसी नई जगह पहनकर जाना पसंद नहीं करते, लेकिन वही टोपी आप पहनकर मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए खड़े हो गए। हालांकि नमाज हो जाएगी, हाँ, लेकिन इस अमल को उलमा ने मकरूह फरमाया है, यानी ये नापसंदीदा अमल है कि बेहतर होता कि आपने मोबाइल कितने वाला यूज किया, तो 60-70 हज़ार वाला मोबाइल है। आप जो कपड़ा पहनते हैं तो वो कितना महंगा है। आपका घर, आपने घर में बहुत सारी चीजें सजावट के लिए रखी, उसमें कितना खर्च हुआ, लेकिन अफसोस है कि आपके पास में 100 रुपए वाली टोपी नहीं है। तो मैं आपसे कहूंगा कि अच्छी से अच्छी टोपी पहने, कहे इंशाअल्लाह। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, अब इन्होंने तो पहली है कि नमाज में इन्होंने टोपी वो पहनी कि जो कि बेहतर होता कि अच्छी से अच्छी टोपी पहनी। अच्छा, कुछ लोग रुमाल सर पर बांधते हैं, तो मैं तो अक्सर ये कहता हूँ कि जो लोग रुमाल पहनते हैं तो ऐसा लगता है कि वो मैयत से कहीं आए, क्योंकि आप देखिए जो लोग मैयत में जाते हैं किसी के इंतकाल पर तो वो बेचारे रुमाल बांध लेते हैं। हालांकि रुमाल जिससे पसीना पोंछे, जिससे नाक भी पोंछ लिए, जिससे गर्दन पोंछ रहे, आप देखो वही रुमाल भी सर पे बांध लेते हैं। तो होना तो ये चाहिए कि आप अच्छी से अच्छी टोपी पहने, खूबसूरत टोपी, महंगी टोपी, कीमती, उस पर इत्र लगाए, खुशबू साफ सुथरी हो तो कितना अच्छा होगा। इसी तरह आप और आगे बढ़े तो इन्होंने नमाज में एक और गलती ये भी की कि ये नमाज जब पढ़ रहे थे तो इन्होंने हाथ इस तरह से उठाया। तो याद रहे कि इस तरह से यूं हाथ उठाना नहीं है, बल्कि हाथ सही तरीका ये है कि ये आप देखें तो हथेली का रुख किबले की तरफ हो, पांचों उंगलियां आसमान की तरफ, और फिर हाथ इस तरह के कान की लौ पर टच करना है ना। ये सुन्नत तरीका है मर्दों के लिए। खवातीन के लिए शोल्डर तक है, कंधों तक, और मर्दों के लिए कान की लौ तक। और हाथ इस तरह फैले हुए नहीं होना चाहिए, ना ही बिल्कुल चिपके हुए, बल्कि उसे अपने हाल पे छोड़ दे। हाँ, उंगलियों का रुख जो होगा वो आसमान की तरफ, और जो हथेली है उसका रुख किबले की तरफ होगा। अल्लाहु अकबर। इसी तरह के गले का बटन भी लगा दे, वरना बहुत से लोग यहाँ भी लापरवाही करते, गले का बटन भी नहीं लगाते, बटन खुला हुआ है, तो ये भी अमल मकरूह है। इसी तरह आस्तीन भी इनकी चढ़ी हुई थी, आपने देखा है ना, इन्होंने आस्तीन भी चढ़ाया था। तो देखिए कि नमाज में मुस्लिम शरीफ की हदीस है, मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि रब ताला ने मुझे हुक्म दिया कि 7 हड्डियों पर मैं सजदा करूं। 7 हड्डी से मुराद 2 पैर, 2 घुटने,
2 ہاتھ 6 ہو گئے، اور ایک ناک اور پیشانی ایک ہی میں شامل ہے، تو کل ملا کے 7 ہڈیوں پر سجدہ کرنے کا حکم میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ رب نے مجھے دیا ہے۔ اور میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ رب نے مجھے فرمایا کہ نماز میں کپڑا نہ سمیٹوں، تو نماز میں کپڑا سمیٹنے سے بھی منع فرمایا گیا۔ اسی طرح بالوں سے کھیلنے سے، کچھ لوگ داڑھی سے کھیلتے نماز میں، ہے نا، داڑھی سے یوں کھیلتے یا پھر بال کو اس طرح یوں کرتے جاتے ہیں، تو نماز میں اس طرح بھی کرنا نہیں چاہیے۔ اور آگے بڑھے، آپ دیکھیں تو ان کے پیر جو تھے وہ بالکل پھیلے ہوئے تھے، ہے نا، تو دیکھیے اس طرح پیر پھیلانا نہیں ہے، بے تکا کھڑا ہونا ہو، اس طرح کہ آپ کسی دنیاوی عہدیدار کے سامنے کھڑے ہوں گے، ہرگز نہیں، بلکہ پیر اس طرح ہونا چاہیے کہ دونوں پیروں کے درمیان 4 انگل کا فاصلہ، یا بہت ہوا تو 1 بالش کا فاصلہ، اگر کوئی بہت زیادہ موٹا تو تھوڑا سی اتنا کر لیے، یا پھر 4 انگل کا بس اتنا گیپ۔ لیکن بہت سے لوگ جو اتنا پھیلا دیتے ہیں تو یہ بے ڈھنگا کھڑا ہونا ہوا، یہ ادب کے خلاف ہوا، تو اس طرح بھی کھڑا ہونا نہیں چاہیے۔ اسی طرح میں بتا رہا تھا، نماز میں کپڑا سمیٹنے سے منع فرمایا گیا۔ آستین اگر کوئی چڑھا دے، یا پیجامہ نیچے سے کوئی اگر فولڈ کرے، جس طرح انہوں نے کیا تو پیجامہ فولڈ کرنا، یا پھر اندر سے اگر کسی نے یوں پیجامہ موڑ دیا، ہے نا، اندر ہی سے کہ فولڈ کیا، تو اس طرح نماز مکروہ تحریمی واجب الاعادہ ہوگی، کیونکہ نماز 2 طریقے سے، ایک ہے مکروہ تنزیہی، ایک ہے مکروہ تحریمی۔ اور مکروہ تنزیہی عمل یہ ہے کہ اگر کوئی ٹخنے سے نیچے پیجامہ پہنے، ٹخنے سے نیچے پیجامہ لٹکا ہوا ہے، تو یہ عمل مکروہ تنزیہی ہے۔ کیا ہے یہ عمل؟ مکروہ تنزیہی، ٹخنے سے نیچے لٹکانا۔ لیکن ٹخنے کے اوپر رکھنا یہ سنت ہے، کہ آپ جب پیجامہ تو ٹخنے کے اوپر پہننا، یہ سنت مبارکہ ہے۔ لیکن یاد رہے کہ اگر پیجامہ بڑا ہو تو اسے موڑ دینا، یہ عمل مکروہ تحریمی واجب الاعادہ، یعنی اس سے آپ کی نماز درست نہیں ہوگی۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اسی طرح آپ نے دیکھا یہ نماز پڑھ تو رہے تھے، لیکن نماز میں یہاں وہاں دیکھ رہے تھے۔ تو مومن کی نماز ایک کتاب ہے، اس میں حدیث پاک میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ نماز 3 طریقے سے نہ پڑھو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہی روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز میں 3 چیزیں نہ کرو۔ نمبر 1، مرغ کی طرح ٹھونگ نہ مارو، یعنی بہت سے جو جلدی جلدی نماز پڑھتے نا، مرغ کی طرح ٹھونگ مارنا، میرے آقا علیہ السلام نے اس سے منع فرمایا۔ نمبر 2، کتے کی طرح سجدہ نہ کرو، یعنی بالکل ہاتھ زمین پر لگا کر کتے کی طرح سجدہ نہ کرو۔ نمبر 3، لومڑی کی طرح نماز میں ادھر ادھر نہ دیکھو۔ بہت سے لوگ جو نماز میں ادھر ادھر، یہاں کبھی وہاں کبھی یہاں کبھی وہاں، تو یہاں تک کتابوں میں آتا ہے، مومن کی نماز کتاب میں یہ بات موجود ہے کہ جو جان بوجھ کر نماز میں آسمان کی طرف دیکھے یہاں وہاں، تو ان قریب وہ اپنی آنکھوں کی بینائی سے ہاتھ دھو بیٹھے گا، اللہ، یعنی وہ اندھا ہو جائے گا، اس کو چشمہ لگ جائے گا، اس کو آنکھوں میں دھندلا نظر آئے گا۔ تو یاد رہے کہ نماز میں یہاں وہاں دیکھنا بھی منع ہے۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، نماز میں اگر موبائل فون بجتا ہے تو آپ نے دیکھا کہ جس طرح بازو والا بھی ڈسٹرب ہو رہا تھا کہ نماز میں فون بجا تو اس کو بھی دشواری پیش آئی، اس کی بھی نگاہ بھٹک گئی۔ تو اکثر ایسا ہوتا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ نماز سے پہلے موبائل سائلنٹ کر دیں، موبائل وائبریٹ پہ کر دیں، ورنہ ہوگا یوں کہ اگر رنگ پر رکھے، بہت سارے لوگ ہمارے بھائی جو معاذ اللہ رنگ ٹون ان کی گانے کی ہوتی ہے، اب مسجد میں جیسی بجتی ہے تو سارے لوگ پھر انہیں گھور کر دیکھتے ہیں، پھر وہ سارے لوگوں کا شکار ہو جاتا ہے گویا۔ تو انہیں چاہیے کہ وہ رنگ ٹون گانے پر ہرگز نہ رکھے، یہ تو گناہ ہے۔ ساتھ ہی ساتھ اگر وہ نماز پڑھنے آئے تو پہلے اپنے موبائل پہ توجہ دے۔ موبائل اکثر آپ دیکھیں مسجدوں میں لکھا ہوا ہوتا ہے کہ اپنا موبائل سوئچ آف کر دیں، کیونکہ آپ نماز پڑھنے آئے۔ اب آپ نے دیکھا انہوں نے نماز پڑھتے پڑھتے جب انہیں فون آیا تو انہوں نے پہلی مرتبہ تو فون کاٹا، لیکن دوسری مرتبہ انہوں نے فون اٹھا لیا، یعنی اب کس طرح اٹھایا کہ اب ہاتھ انہوں نے اپنا جیب میں ڈال کر موبائل باہر نکالا، پھر کٹ کیا۔ اب اتنی دیر، ایک ہوتا ہے عمل قلیل اور ایک ہوتا ہے عمل کثیر۔ عمل قلیل مطلب مختصر وقت میں بہت جلد واپس ریٹرن آنا، اور عمل کثیر مطلب بڑا عمل کرنا۔ آپ دیکھیں یہ نماز میں کھجا بھی رہے تھے، تو اگر کوئی نماز پڑھ رہا ہے اور کہیں کھجلاہٹ ہو تو ایک مرتبہ کیے بس، اب دوسری مرتبہ ہو گیا، اب تیسری مرتبہ اگر آپ نے ایک ہی رکن میں، ایک رکن کسے کہتے ہیں، قیام میں آپ کھڑے ہیں ایک رکن، رکوع میں گئے دوسرا رکن، پھر سجدے رکوع سے کھڑے ہوئے تیسرا رکن، یعنی ایک رکن میں اگر 2 مرتبہ آپ کھجلاتے تو اس کی اجازت ہے، لیکن 3 مرتبہ ہو گیا تو یہ عمل کثیر ہو گیا، اس سے آپ نماز سے باہر ہو گئے۔
تو اسی طرح انہوں نے نماز میں موبائل اپنے جیب سے نکالا، پھر انہوں نے کٹ کیا، اب اتنی دیر کہ جتنی دیر میں 3 مرتبہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ہو جائے تو اب وہ نماز سے باہر ہو جائیں گے۔ تو ہونا تو یہ چاہیے کہ آپ فوراً کٹ کر دیں، لیکن موبائل کو باہر نکالنا، اسی طرح دونوں ہاتھ سے کام کرنا، نماز میں دونوں ہاتھ، ایک ہاتھ یہاں ایک ہاتھ وہاں، تو اس سے بھی نماز ٹوٹ جاتی ہے۔ اسی طرح آپ نے دیکھا کہ نماز پڑھ رہے تھے اور ان کی ٹوپی گر گئی، تو جیسی نماز میں ٹوپی اگر گرے تو کرنا کیا چاہیے؟ تو اگر ایسی ٹوپی ہے یعنی کڑک ٹوپی جسے اگر ایک دفعہ اٹھا کر پہن لیا جائے تو 1 مرتبہ اٹھا کر پہن سکتے ہیں، 2 مرتبہ اٹھا کر پہن سکتے ہیں، لیکن تیسری مرتبہ اگر اٹھائیں گے ایک رکن میں تو پھر آپ نماز سے باہر ہو جائیں گے۔ تو یاد رہے کہ نماز جب پڑھے تو پہلے سے آپ ٹوپی کا بھی خیال رکھیں کہ اچھی والی ٹوپی ہو جو سر سے اترنے نہ پائے۔